पंजाब की आवाम सैलाबी सूरत-ए-हाल से दो चार। रावी, शनाब, सतलुज की मुख्तलिफ इलाकों में तबाही। अगला पानी निकलता नहीं कि नया रैला आ जाता है। दरिया शनाब में पानी के बहाव में मुसलसल इजाफा। हेड कादिराबाद से 5,30,000 क्यूसेक का रैला जनूबी पंजाब की तरफ रवाना। सरगोदा के मकाम पर फिर तुगयानी। गांव ट्रेडेवाला में सैलाबी पानी दाखिल, फसलें ज़ेर-ए-आब। शहरियों की नकल मकाने। मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू टीमें अलर्ट, कश्तियों का इंतजाम। मुल्तान में हेड मोहम्मद वाला पर पानी गेज पर 414 के करीब सैलाब, मुतादिद आबादी और फसलें निकल गया। हंगामी इकदाम तेजी से जारी, बंद तोड़ने के लिए तैयारियां मुकम्मल। सैलाबी रैला शहर के आखिरी बंद सकंदरी नहर तक पहुंच गया। चाहबख्श वाला ज़ेर-ए-आब, बस्ती लंगड़ियाल और बस्ती कासिम बेला भी पानी में दाखिल। मुल्तान में सैलाबी पानी ने शेरशाह की बस्तियों को डबो दिया। जनूबी हिस्से में जमीन दरा बंद टूट गया। पानी बस्ती गागरा, हसन बख्श चौक, नसीरुवाला में दाखिल। पानी मुल्तान मुजफ्फरगढ़ रोड तक पहुंच गया। मकीनों ने बंद पर पनाह ले ली। मुल्तान में सैलाब ने तबाही मचा दी। कई एकड़ पर काश फसलें तबाह। किसानों का कहना है सारी तैयार फसलें सैलाब की जद में आ चुकी। अरबी अब 500 रुपए मन फरोख्त हो रही है। माली बदहाली का शिकार हैं। हुकूमत से मदद की अपील। मुजफ्फरगढ़ में सैलाबी सूरत-ए-हाल बरकरार। रेले निशेबी इलाकों दरिया चनाब के पुल से गुजरने लगे। रंगपुर में सैलाब की तबाहकारियां, 28 मोजाजात मुतासिर, मुतादिद बस्तियां ज़ेर-ए-आब। कई अफराद बेघर। दुआबा संकी, लालपुर और चकरोहाड़ी में पानी का दबाव। अभी तक कोई बंद नहीं तोड़ा गया। दरिया चनाब में ऊंचे दर्जे का सैलाब। रंगपुर में हंसते बसते देहात उजड़ गए। बिफरे रैलों ने किसानों की कमर तोड़ दी। फसलें, बागात, घर सब सैलाब की नजर। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। अगर हुकूमत ने माली इमदाद ना दी तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। मुतासरीन परेशान। शुजाबाद के मकामी सैलाबी सूरत-ए-हाल शिद्दत इख्तियार कर गई। मौजा 7 बर्स, भाना, अमानुल्लापुर में तबाही। जलालपुर, खाकाकी के इलाकों में भी पानी ही पानी। पठानवाला, 34 शरीफ, गौसपुर में भी पानी के घेरे में। शुजाबाद में अफसोसनाक वाकया। 20 साला नौजवान सैलाबी रैलों में डूब गया। रेस्क्यू टीमों ने मोहम्मद जाफर की तलाश शुरू कर दी। मोजा गर्देशपुर में 3 अफराद रैलों में डूब गए। मकीनों ने गुलाम कादिर और मोहम्मद वसीम को बचा लिया। दरिया चनाब बिफरने से तरंडा मोहम्मद पनाह में तबाही। पानी बस्ती सोबन शाह में दाखिल। घर, फसलें डूब गई। पानी जमा होने से जमीनी राब्ता मुनक़ता। मकीनों को मुश्किलात का सामना। दरिया रावी में सैलाबी रैले। खानेवाल की तहसील कबीरवाला में हेड सिदनाई पर 1,39,000 क्यूसेक का रैला। सैकड़ों बस्तियां डूब गईं। हजारों मकीन छतों से महरूम। खुले आसमान तले। रावी किनारे रिहायशी इलाके खाली। मौजा, खतपुर, संदार, दार मुहर्रम, परियां वाला प्लॉट डूब गए। रांगू केनाल मुल्तान खानेवाल रोड के करीब से टूट गई। दरिया सतलुज में पानी की आमद में मुसलसल इजाफा। गंडा सिंह के मकाम पर 3,27,000 क्यूसेक का रैला। हेड सुलेमानकी पर 1,39,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। हेड इस्लाम पर पानी 1,02,000 क्यूसेक है। बहावलपुर में एम्प्रेस पुल पर भी सैलाबी सूरत-ए-हाल। मिंशनाबाद के सैलाब मुतासरीन दोहरे अजाब में मुब्तला। एक तरफ दरिया सतलुज की तबाहकारियों का सामना तो दूसरी जानिब कश्ती मालिकान ने हजारों रुपए की दिहाड़ियां लगाना शुरू कर दी। मुतासरीन का कहना है कि घर छोड़ने से चोरियां होती हैं। इंतजामिया और रेस्क्यू ने कोई मदद नहीं की। दरिया सतलुज की तबाहकारियां जारी। लुडन के नवाही इलाका छज्जूदैया में हिफाजती बंद टूट गया। करीबी आबादियां ज़ेर-ए-आब। खवातीन और बच्चे घरों में महसूर। मुतासरीन की महफूज मकामात पर मुंतकिली के लिए अपील। भावनगर में भूखा पतन से बड़ा सैलाबी रैला गुजर रहा है। सैलाब से तबाहकारियां, फसलें और घर डूब गए।
30 سے زائد عارضی بند بھی پانی میں بہہ گئے. شہروں پر پانی آنے سے زمینی رابطہ منقطع. بورے والا میں دریا ستلج کی تباہ کاریاں. ہنستے بستے گھر برباد. گزرگاہوں سڑکوں پر پانی جمع. سیلاب متاثرین کے شب و روز کھادر نہر گزارنے لگے. لڈن میں بستی آڑی والا میں سیلابی ریلوں سے تباہی. نواحی علاقہ چھجو دیا میں بھی حفاظتی بند لہریں بہا لے گئی. دریا ستلج میں خیرپور ٹامے والی کے مقام پر سیلابی صورتحال خطرناک. حفاظتی پیر پیڑے شاہ بند ٹوٹنے سے ہزاروں ایکڑ فصلیں تباہ. متاثرین مال مویشیوں کے ساتھ محفوظ مقامات پر منتقل. سیلاب متاثرین کی طرف سے سہولیات کی فراہمی پر اظہار اطمینان. بہاولپور میں 90,000 کیوسیک کا سیلابی ریلا. پانی کے تیز بہاؤ سے متعدد بستیاں زیرآب. فصلیں دریابر. بہاولپور صدر میں موزہ ڈانگرا کا زمیندارہ بند ٹوٹ چکا. پپری راجن کے مقام پر تمام چھوٹے بڑے بند دریابر. مبارکپور میں سیلابی ریلا عبداللہ پور تک جا پہنچا. مکینوں کی نقل مکانی. نوشہرہ جدید میں پتن جبیل کا بند ٹوٹنے سے نشیبی علاقے زیرآب. جہاں کوئی نہ پہنچ سکا وہاں روہی پہنچ گیا. ترنڈا محمد پناہ کے علاقہ غفور آباد میں دریا شناب نے تباہی مچا دی. 600 سے زائد گھر سیلاب میں ڈوب گئے. علاقہ مکین گھروں میں محصور. راستے منقطع. علاقہ مکین ریسکیو ٹیم اور امداد کے منتظر. سال کیکر کی حفاظت اب دریا کو کیسے دے دوں. بہاولپور میں شہری ستلج کی موجوں کے مقابل آ گیا. درخت کو بہنے سے بچانے کے لیے لوہے کی تار سے باندھ دیا. شہری کے مطابق گرے درختوں کی اوٹ سے کٹاؤ بھی کم ہو رہا ہے. لودرا میں ایک اور بند سیلاب کی نظر. اکبر خان زمیندارہ بند ٹوٹنے سے بستی جھوک جانن زیرآب. منسی والا بستی میں بھی پانی کی لپیٹ میں. کہروڑ پکا میں رحیم کلی کے مقام پر بند ٹوٹ گیا. پانی گھروں میں داخل. ستلج راوی اور دریا شناب کا پانی پنجنت پر پہنچنے لگا. ہیڈ پنجنت پر اس وقت پانی 1,85,000 کیوسک ہے. اور شریف میں مکھن بیلا کا حفاظتی بند ٹوٹ گیا. سینکڑوں ایکڑ رقبہ اور آبادیاں زیرآب. مکھن بیلا نورپور مکھڑالی سمیت دیگر بستیاں پانی میں داخل. کچی شکرانی رسول پور جاگیر صادق آباد بیٹ احمد بھی سیلاب کی زد میں. دریا سندھ میں بھی پانی کا بہاؤ بڑھنے لگا. خانپور میں چاچڑا شریف کے مقام پر 3.5 لاکھ کیوسیک کا ریلا. درجنوں بستیاں زیرآب. سینکڑوں ایکڑ فصلیں ڈوب گئیں. محکمے الرٹ. امدادی سرگرمیاں جاری. بہاولپور کے سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری. اب تک 180 مواضعات سیلابی پانی سے شدید متاثر ہوئے. 6,200 سے زائد افراد اور 41,582 جانوروں کو ریسکیو کیا گیا. فلڈ ریلیف کیمپس کی تعداد 27 سے بڑھا کر 31 کر دی گئی. ملتان میں روہی بنا. سیلاب متاثرین کی آواز. روہی ٹیم نے ریسکیو ریزی ٹیموں کے ہمراہ سیلاب میں پھنسی فیملی کو ریسکیو کر لیا. پانی میں ڈوبے گھر سے 4 چھوٹے بچوں خاتون اور کتے کو بچا لیا. ریسکیو کرانے پر متاثرین روہی کے شکر گزار. سیلاب کی آفت سے نمٹنے کے لیے انتظامیہ بھی میدان میں. ملتان بہاولپور بہاول نگر مظفر گڑھ میں فلڈ ریلیف کیمپس. سیلاب متاثرین کو بہترین سہولیات کی فراہمی کی کوشش. ریسکیو ٹیمیں متحرک. نقل مکانی کے لیے وسائل کا بھرپور استعمال. بورے والا میں مخیر حضرات متاثرین کی مدد کو پہنچ گئے. سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں تیز. متاثرین میں کھانا اور راشن تقسیم. مخیر حضرات کی عوام سے امدادی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی اپیل. سیلاب کی آڑ میں ذخیرہ اندوز سرگرم. بہاول نگر میں گندم کی قیمت میں اضافہ. 4,100 روپے من فروخت. آڑھتیوں کا کہنا ہے کہ گندم کا ریٹ 5,000 روپے تک بھی جا سکتا ہے.
روٹی 14 روپے، 20 کلو آٹے کا تھیلا 1810 روپے سے نہیں بڑھنا چاہیے۔ سیلاب کی آڑ میں قیمتیں بڑھانے والوں کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں بڑے فیصلے، پیرا کو سخت کارروائی کا حکم۔ پرائز کنٹرول مجسٹریٹس بھی متحرک، فیڈ ملوں میں گندم کا استعمال روکنے کے لیے دفعہ 144 نافذ۔ ڈیرہ غازی خان میں محکمہ اوقاف کے زیر اہتمام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس۔ ایم پی اے محمد حنیف پتافی، ڈپٹی کمشنر محمد عثمان خالد سمیت علماء مشائخ اور شہریوں کی شرکت۔ کانفرنس کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا۔ اور سرکار کی آمد مرحبا، سہنے کی آمد مرحبا، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے تیاریاں۔ ملتان، بہاولپور، رحیم یار خان، سرگودا میں درود و سلام کی صدائیں۔ جنوبی پنجاب میں رنگ و نور کی بہار، گلیاں بازار عمارتیں رنگ برنگی روشنیوں سے سج گئیں۔ مساجد اور گھروں میں محافل کا اہتمام۔